बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वत्तकू यौमन ला तजज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन शैअन वला युक़बलु मिनहा शफ़ाअतुन वला युख़ज़ु मिनहा अदलुन वला हुम युनसरून। मेरे दोस्तों, इसका मैं शान नज़ूल आगाज़ करता हूँ। पहले मैं इसकी तर्जमा और हालात का माना अर्ज़ कर चुका हूँ। शान नज़ूल ये है कि यहूदी कहते थे कि हम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आल है, औलाद है, और हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम हम यहूदियों का बाप है। इन दोनों की शफात अल्लाह ताला हमारे हक में कबूल फरमाकर अल्लाह ताला हमको बख्श देगा। ये यहूदियों का अकीदा था। रब्बुल इज़्ज़त ने इन यहूदियों के रद में यह आयत मुबारक नाज़िल फरमाई, इत्तक़ू का माना है तकवा, ऐ बनी इसराइल अल्लाह ताला से डरो, अल्लाह ताला से खौफ खाओ। यानी अल्लाह तबारक व तआला ने उन यहूदियों को फरमाया कि ऐ यहूदियों कि तुम अल्लाह ताला से डरो, खौफ खाओ, जो ये तो बातें कर रहा हो। मैं आपको अर्ज करता चलूं कि मदीने पाक के साथ जो है 3 बस्तियां थी। एक ईसाइयों की थी, उसका नाम था खुज़रुज, और 2 यहूदियों की बस्तियां थी। एक का नाम था बनी नज़ीर और दूसरी का नाम था बनी जो है कुरैज़ा। बनी कुरैज़ा बनी नज़ीर दोनों बस्तियां जो थी वो मेरे दोस्तों यहूदियों की थी, और यहूदी जो थे बनी इसराइल के औलाद थे, यानी कि उनकी नस्ल से आ रहे थे, उनकी नस्ल थी। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उनको जो है तदबिया का फरमा रहा है, आगाह कर रहा है, उनको सुना रहा है कि ये तो तुम जो गलत बातें कर रहे हो कि हम तो नबी की औलाद है, बनी इसराइल की औलाद है, वो हमारा जो है बाप है, वो हमको छुड़ा देगा, सिफारिश करेगा। अल्लाह फरमाया ऐसा नहीं होगा, हमारी मदद करेगा, ऐसा नहीं होगा, फिदिया हम दे देंगे, पैसे दे देंगे। अल्लाह फरमाया ऐसा तीनों चीजों को अल्लाह तबारक व तआला ने रद्द फरमा दिया है। बनी कुरैज़ा और बनी नज़ीर के लोगों को, उस वक्त मौजूदा यही थे हज़रत सल्लम के जो है मदीना पाक के साथ, और ये जो कुछ लोग आकर मुसलमान हो जाते थे, मुनाफिक बज़ाहिर मुसलमान अंदर से मुनाफिक थे, तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया ये मुनाफिक लोग हैं। बहरहाल ये मैं इनकी जो है आगे तफसीलात करूंगा। मैं अर्ज कर रहा था कि तीनों ऑप्शन अल्लाह तबारक व तआला ने इस आयत मुबारका में रद्द फरमा दिए। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनका बेटा हजरत इसहाक़ अलैहिस्सलाम जहन्नम की आग से बचा लेंगे, उनका कीदा ये था, यहूदियों का, बनी कुरैज़ा और बनी नज़ीर का, और बाकी जो यहूदी थे काफिर थे। अगर आग से बचना चाहती हो, अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, तो तुम मेरे महबूब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करो, फरमाबरदारी करो, तो फिर तो आग से बच जाओगे। ये तुम कहो ना मेरा बेटा, मेरा बाप है हजरत इब्राहीम, हजरत इसहाक़, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम यानी इसराइल, ये आपको नहीं छुड़ाएंगे जब तक कलमा ना पढ़ो, जब तक मेरे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे महबूब, मेरे नबी, मेरे रसूल की अताअत न करो। अल्लाह तबारक व तआला ने 2 टोक फरमा दिया। तो मैं फिर आज करता हूँ, रिक्वेस्ट करता हूँ अमेरिका को, अमेरिका के यहूदियों को, बरतानिया के ईसाइयों को, या बरतानिया में जो यहूदी है उनको करता हूँ, कनाडा के यहूदियों को करता हूँ, जो भी दुनिया में यहूदी हैं, बनी इसराइल की औलाद है, उनको मैं आज करता हूँ, रिक्वेस्ट करता हूँ कि तुम्हारा ये जो अकीदा है कि हमारा नबी हमको छुड़ा देगा, अल्लाह तबारक व तआला ने फरमा दिया कोई नहीं छुड़ाएगा, ना वहां पैसे चलेंगे, रिश्वत चलेगी, अल्लाह तबारक व तआला ने फरमा दिया, ना कोई किसी की मदद करेगा, अल्लाह तबारक व तआला ने इस आयत में मुबारका में फरमा दिया। तो आपको इबरत पकड़नी चाहिए, मेरे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कलमा पढ़नी चाहिए, उनकी अताअत, उनकी सूरत बनाओ, उनकी सीरत बनाओ। तो मेरे दोस्तों, अब मैं आपको वत्तकू की तफसीर करता हूँ। वत्तकू यौमन ला तजज़ी, वत्तकू का माना है, ये वका से माखूज है, वका से बनना है, वका से मुश्तक है। उसका मतलब वो माना है बचना, डरना। अल्लाह तबारक व तआला फरमाया बनी कुरैज़ा, ऐ बनी नज़ीर, ऐ यहूदियों डरो। ये इत्तकू अमर का सीगा है, अमर कहते हैं हुक्म को। अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म फरमाया, अमर जो है वाजिब होता है। यौमन, रोज़े महशर के हिसाब और अजाब से बचो, डरो। यौमन कहते हैं, यौम जो है ये मतलब दिन को अरबी में कहते हैं, फारसी में रोज कहते हैं, और कियामत को कहते हैं फारसी में महशर। तो मेरे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने इत्तकू का सीगा, अमर का सीगा फरमाया, वाजिब फरमाया कि जरूर जरूर तुम डरो कियामत के अजाब से, रोज़े महशर के अजाब से। ला तजज़ी, इसका माना है जजा से माखूज है, जजा से बना है, जजा से मुश्तक है।
جس کا مطلب ہے بدلہ دینا. تبری نے بھی اس کو لکھا ہے. شیخ کفار فرماتے ہیں کہ اہل لغت کے ہاں جو ہے جزا کا معنی قضا یعنی ادا کے ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو بردہ ابن یسار رضی اللہ تعالی عنہ کو ارشاد مبارک فرمایا تجزی کا ولا تجزا احدا. میرے مصطفیٰ نے فرمایا احدن بعدہ کا. بخاری شریف کی حدیث پڑھ رہا ہوں میں اور میں اپنی تفسیر کربانی صفحہ نمبر 261 جلد اول میں نے لکھا ہے. میرے دوستو عزیزو اس کا ترجمہ ہے یہ دمبا تمہارے بعد کسی کے لیے کافی نہیں ہے. اس کا معنی ہے کبھی جزا کا معنی امداد کے ہے کیونکہ اس ولا تجزا اس حدیث میں جزا کا معنی ہے تو میں نے حدیث پڑھ کے اسے ثابت کیا کہ جزا کا معنی کیا ہے. یہ فخر الدین رازی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تفسیر کبیر میں بھی لکھا ہے. لا تقدا لا تغنا اور لا تکف اور لا تکفا ہے. وہ ادا نہیں کرے گا فائدہ نہیں کرے گا اس پر کسی کا حق نہ ہوگا. اگر اس میں کسی کا حق ہوگا تو وہ اس کی نیکیوں کے اختیار کے بغیر کفایت کرے گا اور ادا کرے گا وہ فائدہ دے گا. یعنی نیکیاں کرے گا نماز پڑھے گا قرآن پڑھے گا میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھے گا تو فائدہ ہوگا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت کی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد مبارک فرمایا جس شخص نے جس عورت نے جس نے اپنے بھائی پر اس کی عزت وغیرہ کے سلسلہ میں ظلم کیا وہ آج ہی سے معاف کرا لے. اس سے پہلے کہ نہ کوئی دینار ہوگا نہ درہم ہوگا یعنی قیامت کے دن کی بات کر رہا ہوں نہ پیسہ روپیہ ریال کوئی نہ ہوگا نہ تمن ہوگا نہ ڈالر ہوگا نہ کوئی چیز بھی نہیں ہوگی قیامت کے دن. اگر اس کا عمل صالح ہوگا نیکی ہوگی اس کے پاس تو اس سے ظلم کی مقدار میں اس سے عمل صالح سے لیا جائے گا ان کی نیکیاں لی جائیں گی. اس کی نیکیاں نہ ہوگی تو مظلوم کے گناہوں میں سے گناہ جو ہے گناہ لے کر ظالم جو ہے ظالم کے نام اعمال میں داخل کیے جائیں گے. یہ بخاری کتاب الفقہ میں حدیث موجود ہے اور ترمذی میں بھی حدیث موجود ہے. عن ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میرے دوستو میں نے آپ کی خدمت میں جو ہے یہ حدیثیں پیش کی ہیں کہ قیامت کے دن کوئی پیسہ روپیہ جو ہے کام نہیں آئے گا کوئی مدد کام نہیں آئے گی کوئی رشوت. ہم حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھی مسلمان مانتے ہیں نبی لیکن ان کی جو ہے شریعت منسوخ ہو چکی ہے. ہم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھی مانتے ہیں نبی ہے اور وہ مردوں کو زندہ بھی کرتا تھا. ہمارا ایمان ہے لیکن ان کی شریعت منسوخ ہو چکی ہے. اگر موسیٰ علیہ السلام یا حضرت عیسیٰ علیہ السلام میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب نبوت کا اعلان کیا کہ میں رسول اور نبی ہوں تو موسیٰ اور عیسیٰ بھی علیہ السلام بھی میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں جو ہے امتی ہوتے اصحابی ہوتے ہیں. خود میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میری اس نبوت میں زندہ ہوں میرے مصطفیٰ نے فرمایا اگر حضرت موسیٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام اگر ہوتے میرے موجود تو میری کلمہ پڑھتے میری اطاعت کرتے میرے فرمان برداری میرے صحابہ ہوتے میرے امتی ہوتے. تو یہودیوں عیسائیوں تم کو کیا ہو گیا ہے کہ تم میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں جو ہے شامل نہیں ہوتے کلمہ نہیں پڑھتے. آپ کو میں عرض کرتا چلوں حدیث پاک ہے موسیٰ علیہ السلام نے جو ہے دعا کی یا اللہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آخر زمان جو آئے گا نبی اس کی امت میں فرما دے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا فرمایا اے موسیٰ کلیم ایسا نہیں ہو سکتا بس میں تجھے کلیم بنایا ہے میں اپنے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں شبہ نہیں کر سکتا. میرے دوستو جب موسیٰ کلیم فرما رہا ہے کہ میں جو ہے نہیں جو ہے مجھے یا اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں جو ہے پیدا فرما دے ان کی امتی کر دے. تو جب یہودیوں کا موسیٰ کلیم یہ فرما رہا عرض کر رہا ہے یا اللہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں جو ہے پیدا فرما امتی بنا دے تو اللہ فرمایا نہیں. تو ان یہودیوں کو کیا ہو گیا ہے
کہ موسیٰ علیہ السلام کے اس فرمان کے مطابق عمل نہیں کرتے؟ موسیٰ تو کہہ رہا ہے کہ میں رسول اللہ علیہ وسلم کا امتی ہوں، امتی بن جاؤں یا اللہ. تو یہ تو موجودہ ہے، یہ ان کو یہودیوں کو تو چاہیے کہ میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی کلمہ پڑھے، عیسائیوں کو بھی چاہیے. تو عزیز محترم، میں آپ کو اس کے جو ہے آگے جو ہے عرض کرتا ہوں کہ جزا کے متعلق. تو میرے دوستو، اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ ان یہودیوں کو، عیسائیوں کو، کہ میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں داخل ہو جاؤ، میں تم کو بخش دوں گا، تم کو دوہرا ثواب دوں گا. ایک تو عیسیٰ کے اگر تم ہو، عیسائی ہو تم، تو ان کا بھی اس کو ثواب، جو انہوں نے عمل کیا میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں آ جائیں گے، ان کو بھی جو ہے وہ بھی ثواب ان کو ہوگا ان کی امتی بننے سے. تو 2 ثواب ہو جائیں گے، دوہرا ثواب. یہودی ہیں تو موسیٰ علیہ السلام کی امت میں جو نیک عمل کیے وہ آپ کے پورے ہوں گے برقرار. میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی، میرے رسول نبی کی امت میں آ جاؤ گے تو پھر بہشتی بن جاؤ گے. وہ بھی عمل، یہ بھی عمل، دونوں دوہرا ثواب ہوگا. اگر تم عیسائی ہو یا یہودی ہو، اگر میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں نہیں آئے، کلمہ نہیں پڑھی، آپ کیونکہ نبوت خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم چل رہی ہے، اگر تم نے کلمہ نہیں پڑھا تو سمجھو تم جہنمی ہو، کافر ہو. کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو فرما دیا قرآن میں. انشاءاللہ پھر اس کی اسی آیات مبارکہ کی بقیہ تفسیر میں عرض کروں گا. اور میں آخر میں آپ کی خدمت میں ریکویسٹ کرتا ہوں میرے چینل کرمانی ٹی وی اور کرمانی ٹی وی 3 کو ضرور سبسکرائب، لائک، کمنٹ کرنا ہے. اور آپ کو بھی ثواب، مجھے بھی ثواب، وما علینا الا البلاغ المبین.